Okay. Sånn. Veldig bra. شروع کریں. السلام علیکم ناظرین و قارئین. اس وقت ہم کریم نگر سے ایک پروگرام سے واپسی ہو رہی ہے. ہمارے یونس ندیم صاحب کی دعوت پر یہاں پر ہم کورٹلہ میں آئے جگتیال میں حاضر ہوئے ہیں. انہوں نے کچھ سوالات سامنے رکھے ہیں اس کے مجلس کی سرگرمیوں کے سلسلے میں. مہاراشٹر میں اللہ کے فضل و کرم سے مجلس اتحاد المسلمین ایم آئی ایم نے وہ کارنامہ انجام دیا ہے جو پورے ملک کے لیے ایک بے مثال تاریخ رکھتی ہے. آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین نے حیدرآباد کے اندر 60 سال میں 40 کارپوریٹر دیے اور 7 ایم ایل اے دیے, ایک ایم پی دیا. لیکن بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب, اکبر الدین اویسی صاحب کی قیادت نے جب مہاراشٹر میں قدم رکھا تو الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اورنگ آباد نے صرف 6 مہینے کی سرگرمی میں 26 کارپوریٹر دیے, 1 ایم ایل اے دیے, اور اس کے بعد یہ کارواں بڑھتا گیا. اب پورے ملک کے اندر اورنگ آباد ایک جانا پہچانا شہر محسوس ہوتا ہے کہ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی توجہات, اکبر الدین اویسی صاحب کی فکروں کے نتیجے میں ہمارے بہت ہی مشہور قائد سید امتیاز جلیل صاحب کو اللہ تعالیٰ نے تھوڑی سی محنتوں کے بعد اتحاد کی وجہ سے مجلس اتحاد المسلمین کا ایم پی بنا کر پارلیمنٹ کے اندر بھیجا ہے. اور یہ سب کچھ ہوا ہے اتحاد کی وجہ سے, اور اس اتحاد میں ہمارے ساتھ علماء اکرام, ائمہ اعظام, انہوں نے بھی بے مثال اتحاد کا مظاہرہ کیا ہماری دعوت پر. جب 2000 سے زائد جو ہے علماء اور ائمہ جمع ہوئے تو میرے قائد بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے فرمایا کہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید 100-200 علماء جمع ہوں گے, لیکن اتنی کثیر تعداد میں علماء کو آپ نے جمع کیا اور یہاں کے لوگوں کو مجلس سے جو محبت ہے اس کا یہ جو مظاہرہ دیکھنے کو مل رہا ہے. تو بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی فکریں گلی سے لے کے دلی تک کے, اور انہوں نے ملک کی قیادت میں وہ حق ادا کیا جو کسی زمانے میں ہمارے اسلاف, اکابر اور بزرگان دین نے ادا کیا تھا. اس طریقے سے آج ملک کو ایسے ہی قائد کی ضرورت ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حیدرآباد کے عوام اور مسلمانان ہند خاص طور پر مبارکبادی کے قابل ہیں کہ یہ کارواں بڑھتے بڑھتے اب جھارکھنڈ کے اندر بھی اور یو پی اور بہار کے اندر بھی مجلس کے امیدوار کھڑے ہو رہے ہیں, اور چھوٹے چھوٹے جگہوں پر بھی جو ہے استقبال ہو رہا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں, یہاں پر جگتیال کی عوام سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے یونس ندیم صاحب اور ان کی ٹیم کے ساتھ بھرپور تعاون کریں, مجلس اتحاد المسلمین ایم آئی ایم کو ایک ایسا مضبوط پلیٹ فارم دے, ایک ایسا کام دے, کہ ایسا تعاون دے کہ آپ کے پورے علاقے کے اندر آندھرا میں جگتیال جو ہے مجلس کی وجہ سے پہچانے جانے لگے. یہ باتیں میں یہاں پر ایک چھوٹی سی تقریب میں آنے کی وجہ سے آپ سے ذکر کر رہا ہوں. بہرحال میں مبارکبادی دیتا ہوں یہاں کے عوام کو, یہاں کے ساتھیوں کو, کہ انہوں نے مجلس سے وابستگی کا حق ادا کیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کارواں کو بے انتہا کامیابی عطا فرمائے. بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب کی عمروں میں برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی فکروں کو پوری ملک کے اندر عام اور تام فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.